मिस्र के पुराने गांव की बात है कि गांव वालों ने मिलकर एक मस्जिद बनाने का फैसला किया। इतने बड़े गांव में एक छोटी सी मस्जिद थी, जगह कम और नमाजी ज़्यादा थे। गांव के चौधरी ने अपनी ज़ाती ज़मीन देकर मस्जिद बनाने के लिए मिस्त्री और मज़दूर लगा दिए। साथ ही मिस्त्री को ये भी कहा कि इस मस्जिद का मीनार हमारे इलाके की तमाम मसाजिद से सबसे ऊंचा होना चाहिए। ऐसा लगे कि मीनार के ऊपर मस्जिद बनी हुई है। मस्जिद के ऊपर मीनार बनाने के लिए तुझे पैसे मिलेंगे। ये सुनकर पहले तो मिस्त्री और मज़दूर डर गए कि ये अल्लाह का घर बना रहा है, कि लोगों के साथ मुकाबला कर रहा है। लेकिन फिर मिस्त्री ने कहा, जैसा चौधरी साहब कहते हैं वैसा ही हो जाएगा। गांव वालों ने भी मस्जिद की तामीर के सिलसिले में चंदा जमा शुरू कर दिया। मिस्त्री से कहा गया कि मस्जिद का मीनार कम से कम 80 फुट तो ज़रूर होना चाहिए, ताकि दूर दूर तक लोग अजान की आवाज़ सुन सकें। ये भी एक किस्म का सदका जारिया है। जब मस्जिद के मीनार की तमीर की जा रही थी तो इस वक्त जब मीनार पर स्पीकर रखने की बारी आई तो मिस्त्री ने एक एक करके तमाम मज़दूरों से कहा, लेकिन सब ही डर गए। किसी ने भी बात ना मानी। तब मिस्त्री ने खुद कोशिश की, लेकिन कामयाब ना हो सका। आखिर में मिस्त्री और मज़दूरों ने फैसला किया कि इस काम के लिए चौधरी साहब एक दलेर आदमी हैं। वैसे भी इनकी ख्वाहिश थी कि मस्जिद का मीनार बहुत ज़्यादा ऊंचा होना चाहिए। इनसे ही कहते हैं कि मीनार हमने तमीर कर दिया है, सिर्फ स्पीकर आप रख दें, इस मीनार के ऊपर मस्जिद हम तमीर कर देंगे। जब चौधरी साहब को बुलाया गया तो वो भी भीगी बिल्ली बन गए। इनकी हवा इस कदर टाइट हुई, कहने लगे कि नहीं, यहाँ पर ये सब ठीक है, आप मस्जिद को नीचे ही रहने दें और मीनार को ऊपर रहने दें। चौधरी साहब ने तयशुदा रकम के पैसे दिए और पुतली गली से निकल गए। तब एक 90 साल की बुढ़िया मीनार के सामने से गुजरी। बुढ़िया ने मीनार की तरफ देखा, फिर मिस्त्री से कहा, जाहिल इंसान, मस्जिद का मीनार टेढ़ा है। इतना अरसा हो गया है तुझे काम करते हुए, अभी तक अकल नहीं आई तुझ में। मिस्त्री ने मीनार की तरफ देखा और मज़दूरों से कहा कि एक बड़ी सी लकड़ी लाओ और मीनार को सीधा करने के लिए मेरी मदद करो। मज़दूरों ने हैरान होकर मिस्त्री की तरफ देखा और कहा, भाई ये कैसी बातें कर रहे हो, लकड़ी से मीनार कैसे सीधा होगा। मिस्त्री ने कहा कि मैं जैसा कह रहा हूँ वैसा ही करो। मज़दूर एक बड़ी सी लकड़ी लेकर आए। लकड़ी के साथ एक रस्सी बांधकर मीनार के साथ लगाया। मिस्त्री ने सब मज़दूरों से कहा कि मिलकर ज़ोर लगाओ ताकि मीनार सीधा हो सके। मज़दूर मिस्त्री की अकल पर हैरान हुए, मगर फिर भी मिलकर मीनार को धक्का लगाना शुरू कर दिया। 5 से 10 मिनट तक ज़ोर लगाने के बाद मिस्त्री ने बुढ़िया से पूछा, अम्मा जी आप बताएं, मीनार सीधा हुआ कि नहीं। बूढ़ी औरत ने दोबारा मीनार को गौर से देखा और कहा, हाँ अब ठीक है, मीनार अब सीधा हो चुका है। ये कहते हुए बूढ़ी औरत वहाँ से रवाना हुई। बुढ़िया के जाने के बाद मज़दूरों ने मिस्त्री से कहा, उस्ताद ये क्या मजाक है, हम पहले ही मजदूरी कर करके हलकान हो चुके हैं, ऊपर से आपने बेकार में ही हमारा जोर लगवाया। क्या इतना बड़ा मीनार महज धक्का लगाने से ही सीधा हो सकता है। मिस्त्री ने कहा, मानता हूँ कि धक्का लगाने से मीनार सीधा नहीं हुआ, मगर ऐसा करके हमने गलत अफवाह फैलने से रोक ली। देखा ज़रा सी चीज़ कोशिश में ही हमने कामयाबी हासिल कर ली। मज़दूरों ने पूछा कि गलत अफवाह को कैसे रोका। मिस्त्री ने जवाब दिया कि ये बुढ़िया यहाँ से अपने गांव जाती तो पूरे गांव में मशहूर कर देती कि मस्जिद का मीनार टेढ़ा बनाया जा रहा है। कुछ लोग देखने के लिए इधर आ जाते, लेकिन अक्सर लोग बगैर देखे ही इस बात पर आंखें बंद करके यकीन कर लेते कि मस्जिद का मीनार टेढ़ा बनाया जा रहा है। अफवाह से डरो, अक्सर गलत अफवाहें नुकसान देती हैं। गलत अफवाहों की वजह से ही बेगुनाह लोगों का
بہت نقصان ہوتا ہے۔ اشفاق احمد صاحب فرماتے ہیں کہ زندگی کا یہ معمول بنا لیں کہ کسی بھی واقعے کو، کسی بھی بات کو جب تک اپنی آنکھوں اور کانوں سے نہ دیکھ لیں اور نہ سنیں تب تک اس کی گواہی کہیں بھی نہ دیں، چاہے وہ واقعہ اور وہ باتیں آپ کے کان میں فرشتہ ہی کیوں نہ کہہ گیا ہو۔ کسی بھی معاشرے کو بگاڑنے میں ان افواہوں کا اہم کردار ہوتا ہے۔ سلجھے ہوئے معاشرے کی تبھی تشکیل نہیں ہو سکتی جب تک سلجھے ہوئے دماغ نہ ہوں۔ فروغ یمینی اپنی زندگی کا ایک خوبصورت واقعہ بیان کرتا ہے کہ 1990 کی بات ہے کہ ترکی میں سردی کی ایک ٹھنڈی شام جب موسلا دھار بارش زور و شور سے جاری تھی، میں اپنے روم میں گرم گرم چائے پی رہا تھا۔ اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی۔ پہل تو میں نے توجہ نہ دی، لیکن مسلسل دستک ہونے لگی تو میں نے دروازہ کھولا، یہ سوچ کے کہ اتنی تیز بارش اور جان لیوا سردی میں کون بار بار دستک دیے جا رہا ہے۔ کیونکہ اس دن میرا ملازم چھٹی پر تھا، اس لیے مجھے خود ہی دروازے پر جانا پڑا۔ میں نے چھتری لی اور دروازے پر جا پہنچا۔ میں نے دروازہ کھولا تو دیکھا کہ ایک بکارن عورت جس کے ساتھ 3 چھوٹے چھوٹے بچے تھے وہ باہر کھڑی تھی۔ میرا دروازے کھولتے ہی اس بیکاریوں نے مجھ سے کہا، صاحب خدا کے لیے مجھے اپنے گھر میں کچھ دیر کے لیے ٹھہرنے دے دیں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، بارش اور جان لیوا سردی کی وجہ سے یہ سب مر جائیں گے۔ میں پچھلے کئی گھروں کے دروازے کھٹکھٹاتے آ رہی ہوں، لیکن کسی نے مجھے اپنے گھر میں کچھ دیر کے لیے پناہ نہیں دی۔ سب نے یہی کہا کہ تم چور ہو، ہمیں تم سے خطرہ لاحق ہے، اس لیے ہم تمہیں اپنے گھر میں ٹھہرنے نہیں دے سکتے۔ میں نے ان کو اندر آنے کے لیے کہا۔ وہ بکارن عورت اور بچے جیسے ہی ہمارے گھر میں داخل ہوئے تو میں نے اپنا کھانا بنانے والی ملازمہ سے کہا کہ انہیں کسی روم میں لے جائیں اور ان کو کھانا وغیرہ بھی دیں۔ میری ملازمہ نے فوراً مجھ سے کہا، صاحب جی آپ کو معلوم ہے کہ یہ بکارن عورتیں چور ہوتی ہیں اور ان کو گھر میں نہیں لانا چاہیے۔ یہ بات سن کر اس بیکاری عورت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور میرے آگے ہاتھ جوڑ کر بولی، خدا کے لیے میں چور نہیں ہوں۔ میں نے اپنی ملازمہ سے کہا کہ کچھ نہیں ہوتا، میں نے جیسا کہا ہے ویسا ہی کرو۔ میری ملازمہ انہیں روم میں لے گئی، کھانا وغیرہ دیا۔ تب رات بھی بہت ہو رہی تھی۔ اتنے میں میری ملازمہ میرے پاس آئی اور بولی، صاحب جی یہ لوگ تو یہاں رات رہنے کے لیے بول رہے ہیں۔ میں نے کہا، خیر ہے، رہنے تو، رات کے اس وقت یہ بیچارے کہاں جائیں گے، صبح ہوتے ہی چلے جائیں گے۔ جب صبح ہوئی تو نماز فجر کے لیے اٹھا تو دیکھا کہ وہ بکارن اپنے کمرے کو صاف کر رہی ہے۔ میں نے غور سے دیکھا تو ایک جگہ تھوڑا سا دودھ گرا ہوا تھا۔ اس نے اس دودھ کو بھی صاف کیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پورے کمرے کو صاف کر دیا۔ پھر وہ بیکاری عورت میری گاڑی کے پاس کھڑی تھی۔ میں نے دیکھا تو حیران ہوا کہ یہ میری گاڑی کے پاس کیا کر رہی ہے۔ جب قریب جا کر دیکھا تو وہ میری گاڑی پر کپڑا لگا رہی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی بولی، صاحب جی آپ کی گاڑی پر بارش کی بوندیں موجود تھیں، میں نے سوچا آپ کی گاڑی صاف کر دوں، اگر آپ سرف وغیرہ لا کر دیں تو مزید اچھے طریقے سے صاف کر دوں گی۔ دراصل آپ نے مجھے اپنے گھر ٹھہرنے کے لیے جگہ دی، کھانا دیا۔ اس مشکل وقت میں جب کوئی مجھ پر یقین کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، میں نے پوچھا کہ آپ نے سارا کمرہ کیوں صاف کیا؟ تو اس نے کہا کہ چھوٹے بچے کو دودھ پلاتے وقت تھوڑا سا دودھ فرش پر گر گیا تھا۔ میں نے سوچا کہ جب میں گرا ہوا دودھ صاف کروں گی تو سارا ہی صاف کر دیتی ہوں۔ اور ہاں صاحب جی میں نے اس کمرے کو 2 دفعہ صاف کیا ہے اور اب میں نے سوچا آپ کا یہ احسان گاڑی صاف کر کے چکا دوں گی۔ میں یہ بات سوچنے پر مجبور ہوا کہ اگر آپ کسی انسان کے ساتھ مشکل وقت میں چھوٹی سی چھوٹی نیکی بھی کر دیں تو وہ کبھی نہیں بھولتا۔ اس دنیا میں سب سے بڑی نیکی مشکل میں کسی کو سہارا دینا ہے، اس کا سہارا بننا ہے۔ جب ساری دنیا اس سے منہ موڑ چکی ہو اور آپ اس کا سہارا
بن جاتے ہیں تو وہ آپ کا یہ احسان ساری زندگی نہیں بھولتا۔ یہ سب دیکھ کر اللہ تعالیٰ بھی انسان پر بہت راضی ہوتا ہے کہ اس نے فقط میری خوشنودی کے لیے یہ سب کیا۔ ایسی نیکیاں کرتے رہنا چاہیے، اس میں ان پر کوئی خرچ نہیں آتا، لیکن یہ دنیا اور آخرت کو سنوارنے میں آپ کی مدد کریں گے اور آپ کی زندگی میں حقیقی سکون لائیں گے۔